अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ किताब गम ना करे, जिसके राइटर है डॉक्टर आयज़ अल करनी और जिसका तर्जुमा किया है गदरीफ शहबाज नदवी साहब ने। तो शुरू करते हैं गम ना करे पार्ट 51। हम सुबह व शाम अपनी ज़रूरतों के लिए निकलते हैं, लेकिन जो ज़िंदा है उसकी ज़रूरत कभी ख़त्म ना होगी। आदमी की मौत के साथ ही उसकी हाजतें ख़त्म हो जाती हैं। जब तक ज़िंदगी है ज़रूरत बाकी रहेगी। सुबह व शाम के आने जाने ने बच्चे को जवान और बूढ़े को हिला कर रख दिया। जब एक दिन ढल जाता और रात आती है तो दूसरा दिन नौजवान और तरोताज़ा निकलता है। मुझे अपने ऊपर और इर्द गिर्द के लोगों पर हैरत होती है। दूर की आरज़ुएं, लंबे लंबे ख्वाब, बड़ी उमंगें, जिए चले जाने के अरमान, अजीब अजीब ख्वाहिशें। फिर आदमी इस तरह चला जाता है कि उससे ना कोई मशवरा लिया जाता है और ना उसका कुछ इख्तियार और ना खबर। किसी को नहीं मालूम कि कल क्या करेगा और कोई नहीं जानता कि किस ज़मीन में मरेगा। आपके सामने हम 3 हक़ाइक़ पेश करते हैं। पहली ये कि जब आप अपने रब के अहकाम, फ़ैसले और क़ज़ा व क़दर से राज़ी ना होंगे, अपने रिज़्क़, सलाहियतों और पूंजी पर मुतमईन ना होंगे, तो सुकून, इत्मीनान और राहत कहाँ मिलेगी। दूसरी ये कि आपकी जो नेमतें, खैर और एहसानात हासिल हुए क्या उनका शुक्र अदा कि कर लिया वो और दूसरी चीज़ों का सवाल और मुतालबा करने लगे। जो थोड़े से आजिज़ हो वो ज़्यादा की बजा आवरी कैसे कर सकता है। तीसरे, हम अल्लाह की अतियात से मुस्तफ़ीद क्यों नहीं होते कि उन्हें समर खैज़ बनाए, उन्हें बढ़ाए, उनको अच्छी तरह काम में लाए और नक़ाइस और कमियों से पाक करें और ज़िंदगी में इनको नफ़ा बख्श बना दें। सफ़ात, हमीदा और बड़ी सलाहियतें हमारी अक्ल और बदन में खुफ्ता है, लेकिन हम में से अक्सर लोगों के नज़दीक वो ऐसी ही है जैसे मिट्टी में कीमती काने और मदफून मादनियात जो नज़रों से ओझल हो। कोई ऐसा नहीं जो इन्हें मिट्टी से निकाले, धोए, साफ करे और चमका कर रख दे कि सब देख कर उनकी कदर करें। ना कहे जहाँ में अम्मा मिली। पकड़ के डर से रूपोशी एक वक्ती हल है। जब तक आज़ादी की पूरी राह ना खुले। अब्दुल गनी अल अज़दी की एक किताब अल मतवारीन नामी है। किताब क्या है? अदब लतीफ़ का मजमुआ है। वह हिज्जाज बिन यूसुफ के खौफ से छुप जाने वालों के अहवाल बयान करती है। उसके पढ़ने से ये इल्म हुआ कि ज़िंदगी में आसानी है, शर में खैर मज़मिर है और बाज़ औक़ात नापसंदीदा से निजात मिल जाती है। अभी वर्दी अपनी रूपोशी पर यूँ रोशनी डालता है। उसके साया आतिफत में एक ज़माना तक रूपोश रहा। मेरी आँख ज़माने भर को ना देखती, बस मुझे देखती। अगर तुम गर्दिश अय्याम से मेरे बारे में और मेरे ठिकाने के मुतालिक पूछते तो उसे भी मालूम ना होता और ना बता पाती। अबू अमरो बिन अल-अला जैसा फसीह व बलीग अदीब कबीर आजमाइश के दिनों की अपनी बिपताइयों बयान करता है। मुझे हज्जाज ने खौफज़दा किया तो मैं यमन भाग गया। सनआ के एक घर में पनाह ली। रात में घर की छत पर और दिन में अंदर रहता। एक दिन घर की छत पर था कि एक आदमी को ये शेर पढ़ते सुना। लोग ऐसे मामले से डर रहे हैं जिसमें ऐसी फराखी पैदा हो गई है जैसे गिरह खुल जाए। उस वक्त मैंने महसूस किया और कहा कि हाँ, दिल में फराकी हो गई। मुझे उससे खुशी हो गई। फिर एक आदमी ने बताया हज्जाज मर गया है। बखुदा मुझे ये नहीं सूझ रहा था कि दोनों में किस खबर पर ज़्यादा खुशी मनाऊं, फराखी पर या हज्जाज की मौत पर। हसन बसरी भी हज्जाज से छुपे हुए थे। उन्हें उसकी मौत की खबर पहुंची तो उन्होंने भी अल्लाह का शुक्रिया अदा किया, सजदा तशक्कुर बजा लाए। क्या खुदा की शान है कि एक मरता है तो दूसरा उसकी मौत पर खुशी के मारे सजदा शुक्र करता है। न उन्हें आसमान रोया, न ज़मीन, न उसको उसकी खबर दी गई। दूसरे मरते हैं तो उनके घर मातम कदे बन जाते हैं, पलकें भीग जाती है, दिल अंदर ही अंदर ज़ख्मी हो जाते हैं। इब्राहिम
نقفی بھی حجاج کے خوف سے چھپے ہوئے تھے، انہیں بھی اس کی موت کی خبر ملی تو وہ خوشی سے رو پڑے۔ خوشی ایسی طاری ہوئی کہ خوشی کی زیادتی نے مجھے رلا دیا۔ ارحم الراحمین کی آغوش میں خوف زدوں کے لیے پرامن پناہ گاہیں ہیں، کیونکہ وہ ظالم و مظلوم اور غالب و مغلوب سب کو دیکھتا ہے۔ ہم نے بعض کو بعض کے لیے آزمائش بنا دیا ہے کہ کیا تم صبر کرتے ہو اور تمہارا رب دیکھ رہا ہے۔ اس سے مجھے یاد آیا کہ ہمراہ پرندہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر منڈلایا۔ آپ صحابہ رضی اللہ کے ساتھ ایک درخت کے نیچے بیٹھے تھے۔ پرندہ زبان حال سے اس شخص کی شکایت کر رہا تھا جس نے اس کے گھونسلے سے اس کے چوزے اٹھا لیے تھے۔ آپ نے فرمایا، کس نے اس کے بچے اٹھا کر اسے تکلیف دی ہے، اس کے بچے واپس کر دو۔ اسی بارے میں ایک شاعر نے کہا، آپ کے پاس ایک دل گرفتہ فاختہ آئی جو اپنے دل بیتاب کا شکوہ کر رہی تھی۔ آپ نے بتایا کہ آپ کا مکان حرم ہے اور آپ خوفزدہ کے ملجا و ماوا ہے۔ سعید بن جبیر بھی حجاج سے چھپ کر بھاگے۔ کہتے ہیں کہ پھر مجھے اللہ سے شرم آئی اور باہر آ گیا۔ انہیں پکڑ کر حجاج کے پاس لایا گیا۔ سر پر تلوار لٹک رہی تھی کہ مسکرائیں۔ حجاج نے پوچھا، کیوں مسکراتے ہو؟ فرمایا، مجھے حیرت ہوئی کہ تو اللہ پر کس قدر جری ہے اور اللہ تیرے ساتھ کتنا حلم برت رہا ہے۔ سبحان اللہ، کتنا بڑا دل تھا ان کا اور کتنا انہیں اللہ پر بھروسہ تھا۔ اپنے اچھے انجام اور حسن عاقبت کا یقین تھا۔ اسی طرح ایمان ہونا چاہیے۔ آپ کا معاملہ ارحم الراحمین سے ہے۔ ایک حدیث آپ نے سنی ہوگی، مجھے بھی اس نے متوجہ کیا۔ حدیث احمد ابو یا علی البراز اور الطبرانی نے روایت کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بوڑھا آدمی لاٹھی ٹیکتا ہوا آیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے غدر اور فجور کے بہت سے کام کیے ہیں، میری بخشش ہوگی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دیتے ہو؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ آپ نے فرمایا، تب اللہ تمہارے غدر و فجور کے کام معاف کر دے گا، اور اللہ اکبر کہتا ہوا وہ چلا گیا۔ اس حدیث سے کئی باتیں سمجھ میں آتی ہے۔ ارحم الراحمین کی رحمت بہت وسیع ہے۔ اسلام پہلے کی چیزیں ڈھا دیتا ہے، توبہ ما قبل کی باتوں کو ساخت کر دیتی ہے، اور گناہوں کے بڑے بڑے پہاڑ غلام الغیوب بالکل معاف کر دے گا۔ اور تمہارے پروردگار تمہارے اوپر واجب ہے کہ مولا تعالیٰ سے حسن زن، اس کے کرم عمیم اور رحمت واسطے کی امید رکھو۔ نیک فعل لیجئے۔ ابن ابی الدنیا کی کتاب حسن الظن باللہ میں آیات و احادیث کی 150 نصوص پیش کیے گئے ہیں، جن کا فائدہ یہ ہے کہ نیک فعل لیجئے، یاس و قنوط کو چھوڑ دیجئے، ہمیشہ حسن ظن رکھیے، حسن عمل اختیار کیجئے، کیونکہ وعدے کی نص و وعید کی نصوص سے زیادہ ہے، رحمت کی دلیلیں تحدید کی دلیلوں سے زیادہ ہے۔ اللہ نے ہر چیز کی مناسب قدر و قیمت متعین کی ہے۔ زندگی دھوپ چھاؤں ہے، زندگی کی قدرتوں سے اکتائیے نہیں، اس کے علاوہ زندگی میں ہے ہی کیا؟ مصیبت اور تکلیف و دنیاوی زندگی کی اصل ہے خوشی یہاں عارضی ہوتی ہے، فرحت و سرور یہاں ایک نادر چیز ہے۔ وہ اچھی تو لگتی ہے، لیکن اللہ کو اپنے نیک بندوں کے لیے دنیا کا مستقر بنانا پسند نہیں۔ اگر دنیا امتحان گاہ نہ ہوتی تو یہاں بیماریاں اور قدورتیں نہ ہوتی، یہاں انبیاء اور صلحاء کو رہنا دشوار نہ ہوتا۔ آدم علیہ السلام نے دنیا سے جانے تک تکلیفیں اٹھائی، نوح علیہ السلام کو ان کی قوم جھٹلاتی اور ٹھٹا کرتی رہی، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا، بیٹے کو ذبح کرنا پڑا، یعقوب علیہ السلام روتے رہے حتیٰ کہ بینائی چلی گئی، موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کا ظلم برداشت کرنا پڑا، ان کی قوم نے ایذا پہنچائی، عیسیٰ علیہ السلام نے غربت و اسرت کی زندگی گزاری، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی فقر کا سامنا کرنا پڑا، محبوب چچا حمزہ کے قتل پر اور اپنی قوم کی اذیتوں پر صبر کرنا پڑا، ان کے علاوہ اور بھی انبیاء صالحہ نے اذیتیں اٹھائی، ان کا تذکرہ طولانی ہے۔
دنیا کی لذت میں مومن کا حق بہت کم ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے۔ دنیا میں صالحین کو قید و بند کیا جاتا ہے۔ باعمل طلباء، کبار و اولیاء اور صالحین کی زندگیاں جبرن کر دی جاتی ہے۔ سچ کہا ہے شاعر نے، دنیا ہے سکھ کے ساتھ، سکھ سے خالی دکھ چار سو بھرا ہے، غم کے سوا یہاں پر سوچو تو کیا دھرا ہے۔ اب اس کے آگے کی کتاب میں آپ کو اگلی ویڈیو میں پڑھ کر سناؤں گی کہ آگے اس کتاب میں کیا لکھا ہے۔ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ کتاب پسند آ رہی ہے تو اپنوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔